بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، کیسی ہیں؟ خیریت سے ہوں گی، ٹھیک ٹھاک ہوں گی، خوش باش ہوں گی. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش باش رکھے، تندرستی دے، صحت دے. آج کے ٹاپ میں بہت ہی خوبصورت ایل سی ڈی ڈیزائننگ ہے، وال ڈیکوریشن ہے، ہوم ڈیکوریشن ہے، بہت ہی خوبصورت ڈیزائننگ ہے. آپ کو بہت سی اچھی اچھی پک نظر آئیں گی کہ آپ نے کس طرح سے گھر میں مختلف قسم کی ڈیکوریشن کرنی ہے، ٹی وی وال کی یا ٹی وی یونٹ کی، یا کیسے بھی آپ ان کو ڈیکور کر سکتے ہیں. بہت ہی لیٹسٹ نیو ڈیزائننگ ہے. اور ہماری ویڈیو کو اند تک دیکھیے گا، بہت ہی اچھے اچھے اور پیارے پیارے سے آئیڈیاز آپ کو دیکھنے کو ملیں گے، اور آپ ان سے آئیڈیا لے کر آپ اپنے گھر کو مختلف سٹائل کے ساتھ ڈیکور کر سکتے ہیں. بہت ہی خوبصورت آئیڈیاز ہیں. پہلے بھی ہم نے اس طرح کی بہت سی ویڈیو اپلوڈ کی ہیں، آپ نے بہت پسند کی ہیں. آج بھی ہم نے بہت ہی خوبصورت سی پیاری سی نیو ڈیزائن کے ایل سی ڈی ڈیزائن ڈیکوریشن کی ویڈیو اپلوڈ کی ہے. اگر اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا، بہت ہی اچھے اچھے اور پیارے پیارے آئیڈیاز آپ کو ملیں گے. ویورز، اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر لیں، تاکہ آپ کو نئی نوٹیفیکیشن کے بارے میں آگاہی ہوتی رہے، اور اسی طرح ہم آپ کے لیے پیاری پیاری اچھی اچھی ویڈیوز اپلوڈ کرتے رہیں گے. ہماری ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں، اور ساتھ کمنٹس میں بتایا کریں کہ نیکسٹ ویڈیو ہم کیسے لے کر آئیں، تاکہ ہمیں آئیڈیا ہو جائے کہ آپ ہمارے ویورز کیا دیکھنا چاہتے ہیں، ہم ان کے لیے کیا نیا لے کر آئیں. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر لیں، ساتھ ہی بیل آئیکن والے بٹن کو بھی پریس کریں، تاکہ آپ کو نئی نوٹیفیکیشن کے بارے میں پتہ چل جائے. ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا، بہت ہی نیو ڈیزائننگ ہے، لیٹسٹ آئیڈیاز ہیں. تھینک فار یو واچنگ. اللہ حافظ. ٹیک کیئر. ہمیں دعا میں یاد رکھیے گا.